بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. غزوہ کی تاریخ میں بڑی اہمیت ہے، بلکہ اس سے متعلق قرآن مجید کی بہت سی آیتیں نازل ہوئی ہیں. تمام سورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، سوا سورہ توبہ. اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سچے مومن اور منافقین کے درمیان جو فرق واضح کر دیا. میں اس سورت سے متعلق صرف تین باتوں کی طرف میں اشارہ کروں گا جو بڑی اہم ہے. میں اس کو جو ذکر کر رہا ہوں ذرا اس پر توجہ دیں، یہ لوگ پوری زندگی نیک کام کرتے رہے، توجہ دینے کی ضرورت ہے، پوری زندگی نیک کام کرتے رہے، ہر غزوے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، صرف ایک غزوے میں آپ کے پیچھے رہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے نیک اعمال کو ان برے اعمال کے مقابلے میں بیان کیا. کیا سوچا؟ طہامات للعالمین کے حسن سیرت پر سلام، طہامات للعالمین کے حسن سیرت پر سلام، نخل احسانو. تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم، إنه بهم رؤوف رحيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا جو یہ مبارک سلسلہ چل رہا ہے، پچھلے درس میں جنگ عسرہ غزوہ تبوک کا بیان چل رہا تھا، اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیس دن تبوک میں قیام فرما کر کے آپ واپس ہوئے، اور مدینہ منورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے ہیں تو سب سے پہلے آپ مسجد میں تشریف لے گئے، دو رکعت نماز پڑھی، وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے،
لوگ آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آنے لگے۔ بات یہیں تک پہنچی تھی کہ وقت نے ساتھ نہیں دیا اور درس کو روک دیا گیا تھا۔ کچھ باتیں غزوہ تبوک سے متعلق ضرور کرنی ہیں، اس لیے کہ یہ غزوہ، اس میں اگرچہ لڑائی پیش نہیں آئی، مسلمانوں کو ہتھیار نہیں اٹھانا پڑا، لیکن اس غزوہ کی تاریخ میں بڑی اہمیت ہے، بلکہ اس سے متعلق قرآن مجید کی بہت سی آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ اگر اس غزوے کے حالات کو آپ سامنے رکھیں اور پھر سورہ توبہ اس کا مطالعہ کریں معمولی تفسیر اور ترجمے کے ساتھ، تو آپ کو اندازہ ہوگا سورہ توبہ کی کچھ آیتیں غزوہ تبوک کے لیے نکلنے سے پہلے نازل ہوئی، کچھ آیتیں اس دوران کی آپ سفر پر تھے، جہاد پر تھے تو نازل ہوئیں، سفر جہاد پر تھے تو نازل ہوئیں، اور کچھ آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ منورہ آنے کے بعد نازل ہوئیں۔ یہ سورہ توبہ، جس سورہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا ہوا ہے، پورے قرآن مجید میں تمام سورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے سوا سورہ توبہ کے۔ اس سورہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے منافقین، ان کی بدنیتی اور ان کی بد باطنی کا پول کھول کر کے رکھ دیا ہے۔ اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سچے مومن اور منافقین کے درمیان بالکل فرق واضح کر دیا ہے۔ میں اس سورت سے متعلق کن کن موقع پر اور کن کن آیات میں جنگ تبوک کے کن کن حادثات کی طرف اشارہ کیا گیا وہ مکمل نہ ذکر کر کے صرف تین باتوں کی طرف میں اشارہ کروں گا جو بڑی اہم ہیں۔ آپ نے ان باتوں کو سامنے رکھا اور پھر جا کر کے آپ سورہ توبہ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کے سامنے بات واضح ہو جائے گی۔ پہلی چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عام اعلان تھا غزوہ تبوک کے موقع پر کہ جو شخص بھی استطاعت رکھتا ہے وہ اس غزوہ میں نبی سے پیچھے کوئی نہ رہ جائے، الا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کو متعین کر دیں کہ تمہیں یہاں رہنا ہے اور یہ کام کرنا ہے۔ جیسے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو آپ نے اپنے گھر کی نگرانی کے لیے آپ نے متعین فرما دیا تھا اور ان کو چھوڑا تھا، اور ایک صحابی کو مدینہ منورہ کی ذمہ داری، ظاہر بات شہر ہے، دشمنوں کا خطرہ ہے، اس شہر کی حفاظت کے لیے کچھ لوگوں کو تو چھوڑنا ہوگا نا، یہاں تو رکھنا ہوگا، تو جن لوگوں کو آپ نے روکا تھا ان کے علاوہ اس جنگ میں صرف منافقین کے علاوہ چند مسلمان رہ گئے تھے جن کے پاس کوئی عذر نہیں تھا، باقی سارے کے سارے چلے گئے تھے۔ بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اس جنگ میں پیچھے رہنے والے لوگ چار قسم کے تھے۔ ایک قسم کے لوگ تو وہ تھے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا کہ تم نہ جاؤ، تمہارے یہ ذمے کام ہے، جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کچھ لوگ وہ تھے جو پکے مسلمان تھے، ان کی پوری نیت بھی تھی، پوری خواہش بھی تھی، جذبہ بھی تھا جانے کا، لیکن صحت یا اسباب کی فراوانی نہ ہونے کی وجہ سے وہ نہیں جا سکے تھے۔ کچھ لوگ وہ تھے جو جا تو سکتے تھے، سچے مسلمان بھی تھے، ان کے اوپر نفاق کا شبہ نہیں تھا، لیکن یہ بڑے معمولی ہیں۔ اگر تمام روایات کو جمع کیا تو صرف 10 آدمی ہیں ملیں گے جو گئے نہیں،
ان کا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہنا نہیں تھا، صرف سستی رہی، کاہلی رہی، لاپرواہی رہی، جس کی وجہ سے وہ نہ جا سکے. چوتھا گروپ وہ تھا جو منافقین کا تھا، اور یہ مدینہ منورہ کے رہنے والوں میں تقریباً 70 آدمی تھے جو بغیر کسی عذر کے جھوٹے بہانے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوے کے اندر نہیں گئے. تو جو لوگ غزوے میں نہیں گئے تھے اور وہ مسلمان تھے، ان میں تین تو وہ تھے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے مسجد کے اندر، آپ چاشت کی نماز پڑھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آئے اور انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے اندر کوئی کمی نہیں تھی، نہ ہمارے دل میں کسی قسم کا نفاق تھا، نہ ہمارے سامنے کوئی عذر تھا، صرف سستی کی وجہ سے ہم نہیں جا سکے، میرا معاملہ آپ کے حوالے ہے. بلکہ ان میں حضرت کعب بن ربیع، اور انشاءاللہ کسی موقع سے ان کا مکمل واقعہ آپ کے سامنے رکھوں گا جو صحیح بخاری شریف وغیرہ میں اس حادثے سے متعلق مروی ہے، حضرت کعب بن مالک کا، لیکن ابھی صرف اشارہ کرتے چلتا ہوں. وہ ان صحابہ میں ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اس وقت بیعت کی تھی کہ ابھی آپ ہجرت نہیں کر کے آئے تھے، کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر تھے، اور انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اگر کسی دنیا کے آدمی کے پاس بیٹھتا میں تو اللہ نے مجھے وہ قوت گویائی دی ہے اور بہانہ بنانے کا وہ انداز دیا ہے کہ اس کے سامنے سے بہانہ بنا کر کے میں نکل جاتا، مجھے نہ قائل کر پاتا وہ، لیکن میں جانتا ہوں کہ اگر آپ کے سامنے ہم نے جھوٹا بہانہ کیا بھی تو اللہ تعالیٰ آپ کو حق بات سے واضح واقف کر دے گا، لہذا میرے سامنے پاس کوئی عیب نہیں تھا. آپ نے کہا تم سچ بول رہے ہو تو جاؤ، اللہ تمہارے معاملے کو دیکھے گا. خیر، ان کا واقعہ لمبا ہے، اگر وقت رہا تو شاید کچھ اس طرح اشارہ میں آخر میں کروں. یہ تین صحابی تھے، حضرت کعب ابن مالک، مرارہ ابن ربیع اور ہلال ابن امیہ. ان کے علاوہ سات صحابی وہ تھے جو تندرست تھے، ان کے پاس مال بھی تھا، وہ جنگ میں جا بھی سکتے تھے لیکن نہیں گئے، صرف سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے، یا بعض دنیا کی ضرورت کی وجہ سے. ان لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چلے جانے کے بعد شرمندگی ہوئی ہے اور بڑے شرمندہ ہوئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خبر ملی تو شرم کی وجہ سے یہ لوگ آپ کے سامنے نہیں آئے، آپ کے سامنے نہیں آئے. ان میں سے سات آدمیوں میں نے، جن میں حضرت ایک حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ان لوگوں نے اپنے میں ہر ایک نے مسجد نبوی کے کھمبے میں اپنے کو باندھ لیا، مسجد نبوی کے کھمبے میں اپنے کو باندھ لیا کہ جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے ہمیں نہیں چھوڑیں گے، ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان لوگوں نے جب اپنے دستے مبارک اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو باندھا ہے تو میں ان کو چھوڑنے نہیں جاؤں گا یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نازل ہو جائے. علا کل حال، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نازل ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو چھوڑ دیا، اور اپنے توبہ کے طور پر ان تمام لوگوں نے اپنا جتنا مال تھا، اپنا پورا اثاثہ، کہا اے اللہ کے رسول، اسی کی وجہ سے ہم آپ کے پاس ساتھ نہیں جا سکے، لہذا یہ سارا کا سارا مال اللہ کے لیے وقف ہے، آپ جہاں چاہیں رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے سے انکار کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے تمہاری توبہ قبول کرنے اور تمہارے رسی کو کھولنے کا حکم دیا ہے، تمہارے مال کے لینے کا حکم نہیں دیا ہے. اس پر اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی جو 11ویں پارے سورہ توبہ کے اندر ہے، خذ من اموالہم صدقۃً تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم. ان کے مال کو پورا نہ لیجئے، ان میں سے کچھ آپ بطور صدقہ کے لے لیجئے، جو ان کے باقی مال
کی طہارت ہے اور ان کے نفس کی صفائی ہے، آپ ان کے لیے دعا کیجئے، آپ کی دعا ان کے لیے سکون دل کے اطمینان کا سبب بنے گا۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوئی سورہ توبہ کی کہ وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا۔ منافقین کے علاوہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو غزوہ تبوک میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکے، اعترفوا بذنوبہم، ان لوگوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا، انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا ہے۔ خلطوا عملا صالحا واخر سیئا۔ ساتھیو، میں اس کو جو ذکر کر رہا ہوں ذرا اس پر توجہ دیں کہ یہ لوگ پوری زندگی نیک کام کرتے رہے ہیں، توجہ دینے کی ضرورت ہے ساتھیو، پوری زندگی نیک کام کرتے رہے ہیں، ہر غزوے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، صرف ایک غزوے میں آپ کے پیچھے رہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے نیک اعمال کو ان برے اعمال کے مقابلے میں بیان کیا ہے۔ ذرا سوچیں، خلطوا عاملا صالحا و آخر سیئا، آخر سیئا، کچھ نیک عمل کیے ہیں اور کچھ برے عمل کیے ہیں، یعنی ان کی یہ غلطی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی، آپ کی اطاعت نہ کرنا۔ ذرا سوچیں کہ ہمارا اور آپ کا شمار کس زمرے میں ہوگا، کہ ہم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی نافرمانیاں ہوا کرتی ہیں، شروع سے آخر تک لے کر کے عقائد کے بارے میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کریں، عبادات کے بارے میں ہم سے آپ کی مخالفت ہو، اپنے اخلاق، عادات، لباس، شکل و صورت سے اللہ کے نبی کی مخالفت ہو، معاملات میں، لین دین کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت ہو، اپنے بھائی سے جو تعلقات ہوتے ہیں، اٹھنے بیٹھنے، ان کے ساتھ معاملات کرنے، ان کے ساتھ بولنے، ان سے بغض رکھنے، دشمنی رکھنے، محبت رکھنے میں وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو، اس کے باوجود ہم اپنے ایمان کے اوپر اترائے ہوئے ہیں۔ ذرا سوچیں اللہ کیا فرما رہا ہے، وآخرون اعترفوا بذنوبهم، کچھ لوگوں ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا ہے، خلطوا عملا صالحا، نیک اور برے عمل کو ایک ساتھ ملا دیا ہے۔ ان کے نیک عمل کیا ہیں ساتھیو؟ اب تک دسیوں سال تک یا سالوں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، آپ کے ساتھ جہاد اور آپ کی پیروی ہے، وآخر سیئا، اور کچھ گناہ نافرمانی کے کام کیے، وہ کون سے ہیں ساتھیو؟ صرف ایک جنگ میں آپ کے ساتھ نہیں جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عسى الله ان يتوب عليهم، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول کرے گا، ان اللہ غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ دوسری آیت جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے ساتھیو، وہ اور بھی قابل عبرت ہے، بلکہ اسے تو کان کھول کر کے سننے کی چیز ہے، اپنے جسم کے کانوں سے نہیں بلکہ دل کے کان سے سننے کے لائق ہے، کہ دیکھیں ہم میں سے کتنے لوگ، امت محمدیہ کا کتنا بڑا طبقہ آج اس کے اندر ملوث ہے اور پھر بھی یہ سمجھتا ہے کہ وہ پکا مسلمان ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی سورت کے اندر سورہ توبہ 65 نمبر اور 66 نمبر آیت میں ارشاد فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ لَا تَعْتَذِرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ إِنْ نَعْفُ عَنْ طَائِفَةٍ مِنْكُمْ نُعَذِّبْ طَائِفَةً بِأَنَّهُمْ كَانُوا مُجْرِمِينَ۔ ترجمہ کیا ہے ساتھیو؟ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہیں گے انما نخوض ونلعب، ہم تو کھیل تماشا کر رہے تھے، ہم تو صرف وقت گزرنے کے، راستہ گزر جانے کی باتیں کر رہے تھے، ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ آپ ان سے کہیے کہ قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون، کیا تم اللہ کے احکام اور اللہ کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ لا تعتذروا، اب بہانے نہ بناؤ، قد کفرتم بعد ایمانکم، اب تک تو تم مومن تھے لیکن یہ کلمہ کہنے کے بعد تم کافر ہو گئے ہو، قد کفرتم بعد ایمانکم، لیکن پھر بھی
اس غلطی کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید رہو. ان نعفو عن طائفۃ منکم, اگر تم میں سے کسی جماعت کو ہم نے بخش بھی دیا, نعذب طائفۃ بانہم کانوا مجرمین, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں ہم عذاب دیں گے اس لیے کہ وہ مجرم ہیں اور توبہ کے لیے تیار نہیں ہے. ساتھیو, آخر انہوں نے بات کیا کہی تھی جس پر اتنی بڑی دھمکی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے؟ ان کا ارادہ کفر کا نہیں تھا, وہ کفر کرنا نہیں چاہتے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ فرمایا قد کفرتم بعد ایمانکم, تم اپنے مومن ہونے کے بعد کافر ہو گئے ہو. آخر غلطی کیا تھی ان کی؟ ساتھیو, سوچنے کی بات ہے. ظاہر بات یہ چیز ہمیں کہاں سے معلوم ہوگی؟ حدیث کی اور سیرت کی کتابوں میں سے. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے علماء نے, تمام مفسرین نے صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر اور دوسرے صحابہ کرام سے مروی ہے, وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس سفر میں کچھ منافقین بھی آپ کے ساتھ گئے ہوئے تھے, جیسا کہ بھی آگے آئے گا. یعنی کچھ منافقین تو بہانہ کر کے پیچھے رہ گئے تھے, لیکن کچھ منافقین آپ کے ساتھ گئے ہوئے تھے. یہ لوگ کیا تھے؟ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے یا راستہ چل رہے تھے, کہ ہنسی مذاق کے لیے کہتے ہیں کہ ہمارے یہ جو حافظ اور مولوی لوگ ہیں نا, ہمارے یہ قاری اور مولوی لوگ جو ہیں یہ بڑے پیٹو ہیں, کھانے بیٹھتے ہیں تو دسترخوان پہ تارا کھانا ہی چٹ کر جاتے ہیں, بڑے پیٹو لوگ ہیں, زبان کے بڑے جھوٹے ہیں, اور جب مقابلے کا معاملہ آتا ہے تو بڑے بزدل ہیں. یہ تین باتیں کہی تھی, تین باتیں کہی تھی ساتھیوں. یہ بڑے پیٹو ہیں, اور ہمارے ماحول میں جانتے ہیں کہ مولویوں کے کھانے کے کتنے واقعے لوگوں کی زبان پر ہیں, حالانکہ ڈاکٹر انجینئر ان سے کم نہیں کھاتا, زیادہ کھاتا ہے, ان سے زیادہ کھاتا, ورنہ بیٹھ کے دیکھ لو مولوی کے ساتھ بھی اور ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ لو کون زیادہ کھاتا ہے. لیکن چونکہ مولویوں کو بدنام کرنا ہے, حافظوں اور قاریوں کو بدنام کرنا ہے, لہذا مغرب نے ہمیں یہ اسلوب دیا اور ہم نے ایسے چٹکلے گڑھ لیے ہیں. پہلی بات کیا کہی تھی؟ ما رائینا مثل قرائنا ہاؤلا, ان اپنے قاریوں, ان اپنے مولویوں, ان اپنے حافظوں کی طرح ہم نے نہیں دیکھا کہ ارغب بطونا, بڑے پیٹی ہوں, بڑے پیٹو ہوں, واکذب السنا, بڑے جھوٹ بولنے والے ہوں, ولا اجبن عند اللقاء, اور جب مقابلہ آئے تو بڑے بزدل ہیں. ان میں سے ایک جو سچے مومن تھے انہوں نے کہا کہ کذب تتو, ایک کہہ رہا, اور بھی غور سن لے, کہنے والا صرف ایک تھا. اس نقطے پر بھی آپ آئیں, کہنے والا صرف ایک تھا, اور سارے لوگ جو سن رہے تھے وہ ہنس رہے تھے اس کے اوپر, سب لوگوں نے یہ بات کہی نہیں تھی. اس پر بھی آپ غور کریں گے, جیسا ہم نے تھوڑی یہ بات کہی ہے. اس مجلس میں حاضر ہونا, انکار نہ کرنا, رد نہ کرنا, اسے ٹوکنا نہیں, وہاں سے چھوڑ کر کے ہٹ نہ جانا, اس بات کی دلیل ہے کہ آپ بھی اس میں شریک ہیں, اگرچہ کہتے نہیں ہیں. یہ قرآن کا بیان ساتھیوں, میرا بیان نہیں, کہی تھی ایک نے بات, لیکن سارے اس کے اوپر ہنس پڑے تھے. تو جس مجلس میں, اس مجلس میں جو نیک صحابی تھے انہوں نے کیا کہا؟ کذب تھا ولکنک منافق, تو جھوٹ بول رہا ہے, تو منافق ہے, اور میں جا کر کے یہ خبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتا ہوں, آپ سے جا کر کے بتا رہا ہوں. چنانچہ یہ خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی, اور قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر بیان فرماتے ہیں کہ جب اس منافق کہنے والے کو یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی ہے, تو وہ ننگے پیر بھاگتا ہوا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑ کر کے دوڑ رہا تھا, اور اس کے پیر کو پتھر زخمی کر رہے تھے, اس لیے کہ راستے میں جو پتھر تھے اس کا پیر زخمی ہو رہا تھا, اور وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ اے اللہ کے رسول, میری نیت بری نہیں تھی, میرا ارادہ برا نہیں تھا,
میں تو صرف راستہ چلنے کی بات کر رہا تھا، اس لیے کہ ہنسنے ہنسی مذاق کی بات ہوگی تو راستہ آسانی سے کٹ جائے گا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کسی بات کا نہیں جواب دے، صرف آپ یہ کہہ رہے تھے اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، تمہیں مذاق کرنے کے لیے، مذاق اڑانے کے لیے، راستہ گزارنے کے لیے صرف اللہ اس کے رسول ہی رہ گئے، یہی چیز مذاق بنانے کے لیے رہ گئی ہے، اب بہانے نہ بناؤ، تم مومن ہونے کے بعد کافر ہو گئے۔ تو ساتھیو معاملہ بڑا خطرناک ہے، ہم نے کہا اس نقطے پر بھی غور کر لیں کہ مجلس میں سارے لوگوں نے یہ بات نہیں کہی تھی، کس نے کہی تھی؟ ایک شخص نے، لیکن سارے لوگ اس کے اوپر ہنس پڑے تھے، انکار نہیں کیا تھا، جو سچے صحابی تھے انہوں نے انکار کیا۔ دوسری بات قابل غور ہے کہ ان لوگوں نے مذاق اڑایا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قاریوں کا، قرآن پڑھنے والوں کا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اپنے ساتھ اور اپنے احکام اور قرآن کے ساتھ مذاق اڑانا قرار دیا ہے۔ اللہ نے کہا قل اباللہ و آیاتہ، کیا تم اللہ کے ساتھ اور اللہ کی آیات کے ساتھ اور اللہ کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو؟ تو ایک عالم دین کا مذاق اڑانا اس کا مذاق نہیں ہے، مذاق کس کا ہے؟ وہ جو علم اپنے سینے میں لیا ہوا ہے، وہ حافظ جو قرآن اپنے سینے میں لیا ہوا ہے، یہ اصل میں اس کا مذاق اڑانا ہے، اس لیے کہ وہ بھی اگر حافظ نہ ہوتا، وہ مولوی نہ ہوتا، وہ کوئی اور دوسرا کچھ ہوتا، آپ اس کا مذاق، اس کا مذاق کیا اڑا رہے ہیں؟ اس کے پاس یہ علم موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مذاق اڑایا تھا ان لوگوں نے، اللہ کا مذاق نہیں اڑایا تھا، قرآن کا مذاق نہیں اڑایا تھا، کس کا مذاق اڑایا تھا؟ حافظوں کا اور قاریوں کا۔ اللہ نے اس چیز کو اپنا مذاق اڑانا قرار دیا، اپنی آیات کا مذاق اڑانا قرار دیا ہے، اور اتنا بڑا جرم قرار دیا کہ انسان مومن اگرچہ ہے، مسلمان ہے، لیکن کافر ہو جاتا ہے۔ خیر ساتھیوں یہ موضوع لمبا ہے۔ تیسری بات اور اسی سے متعلق ہے، اور یہ بھی قابل غور ہے، ہمارے آپ کے لیے باعث عبرت ہے۔ ایک بڑے مشہور صحابی عمیر ابن سعد ہیں، عمیر ابن سعد ہیں، ان کی والدہ جلاس یا جلاس بن سوید بن سامت نامی ایک شخص کے عقد میں تھی، گویا یہ یتیم تھے اور اس کے یہاں پرورش پا رہے تھے۔ کس کے یہاں؟ جلاس کے یہاں، جلاس بن سوید کے یہاں پرورش پا رہے تھے، اور یہ منافق تھا، اور یہ منافق تھا۔ مجھے یہ نہیں معلوم ہو سکا کہ آیا یہ غزوہ تبوک میں آپ کے ساتھ شریک تھا یا بہانہ بنا کر کے مدینہ منورہ میں رہنے والوں میں تھا۔ تو جب قرآن مجید میں وہ آیتیں نازل ہوئیں جو منافقوں کے بارے میں تھیں، اور منافقوں کا بھانڈا پھوڑا گیا کہ وہ یہ کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، بہانے بناتے ہیں، یہ پھوڑا گیا، تو اس نے کہا کہ اگر یہ شخص، یعنی کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شخص جو کہہ رہا ہے اگر یہ سچ ہے تب تو ہم لوگ اپنے گدھے سے ہی بدتر ہیں۔ یعنی مطلب کیا تھا؟ اس کی کہی باتیں ساری سچ نہیں ہیں۔ اس مجلس میں حضرت عمیر ابن سعد بھی موجود تھے رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ کہتے ہیں کہ جتنی محبت میں اپنے سوتیلے باپ سے کرتا تھا کسی اور سے نہیں کرتا تھا، اور جتنا احترام میں اپنے سوتیلے باپ کا کسی اور کا نہیں کرتا تھا، لیکن جب ان کی زبان سے ہم نے یہ کلمات سنے ہیں کہ اگر یہ شخص سچ ہے تو ہم لوگ گدھے سے بھی بدتر ہیں، تو اس مجلس سے حضرت عمیر ابن سعد کہتے ہیں کہ اے میرے مربی، اے میری پرورش کرنے والے، آپ میرے نزدیک سب سے محبوب ہیں، سب سے عزیز ہیں، اور آپ نے میری قدر بڑی قدر کی ہے، یعنی آپ نے مجھے اپنے گھر میں رکھا ہے، بڑے اہتمام سے رکھا ہے، لیکن مجھے آج آپ نے اپنی زبان سے آپ نے یہ بات پسند کہی ہے کہ اگر ہم اس کو سن کر کے خاموش ہو جاتے ہیں تو ہلاک ہوتے ہیں، اور اگر یہ بات اللہ کے رسول تک پہنچاتے ہیں تو پھر ہماری اور آپ کی اس میں رسوائی ہے، دنیا کے لوگ کیا کہیں گے کہ دیکھو
جس برتن میں کھایا اسی برتن میں سوراخ کیا، مثلا مشہور ہے نا، جس برتن میں کھائے اسی میں، یا ہمارے ہاں کہتے ہیں بڑا نمک، جی بڑا نمک حرام ہے، اس لیے کہ خود ہی کہا کہ آپ میرے نزدیک سب سے محبوب ہیں، آپ میرے نزدیک سب سے عزیز ہیں، اور آپ کی عزت کا پاس لحاظ میرے نزدیک بڑا اہم ہے، آپ نے میری اچھی قدر بھی کی ہے، لیکن آپ نے آج ایسی بات کہی ہے کہ اگر اس بات پر میں خاموش رہتا ہوں تو میں ہلاک ہو گیا، کیوں؟ اس لیے گویا منافق کی بات سن کر کے میں خاموش ہوں، اللہ کے رسول سے توہین سن کر کے میں خاموش ہوں، اللہ کے احکام کی توہین سن کر کے میں خاموش ہوں، اور اگر یہ بات میں کہتا ہوں تو اس میں ہماری رسوائی ہے، اور دونوں باتیں میرے اوپر مشکل ہیں۔ یہ ساتھیوں، یہ ہمارے اور آپ کے ایمان کا امتحان ہوا کرتا ہے کہ ہماری آپ کی محبت، ہمارا آپ کی موالات، ہمارا آپ کا تعلق کس کے ساتھ زیادہ رہتا ہے، اس امتحان میں آیا ہم پورے اترتے ہیں یا کہ غلط ہوتے ہیں۔ کہا کہ لیکن ان دونوں میں سے ایک بات میرے نزدیک دوسرے سے کیا ہے، اہم ہے، چنانچہ سیدھے جاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں نے یہ بات ابھی کہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا، انہیں بلایا تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، یہ سعد عمر جھوٹ بول رہا ہے، اے بچہ ہے، اس نے صحیح سمجھا میری بات کو نہیں ہے، ورنہ میں کیسے ایسی بات کہہ سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تصدیق کی قرآن مجید میں۔ ساتھیو، اسی لیے اس سورت سورہ توبہ کو سورت الفاتحہ بھی کہا جاتا ہے، رسوا کر دینے والی سورت۔ کس کو رسوا کر رہی ہے؟ منافقین کو، منافقین کی رسوائی نازل ہوئی اس میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یحلفون باللہ ما قالوا، اسی سورت کی 74 نمبر آیت ہے، جا کر کے دیکھ لیں گے، یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر، اب قسم اٹھا رہے ہیں، حلف اٹھا رہے ہیں کہ ہم نے یہ بات نہیں کہی ہے، یقیناً ان لوگوں نے کفر کی بات کہی، یقیناً اس شخص نے کفر کی بات کہی ہے۔ تو کہنے کا مطلب ساتھیو، اس طریقے سے اگر آپ سورہ توبہ کو پڑھتے جائیں اور اس کے بارے میں جو آیات نازل ہوئی ہیں اگر آپ پڑھتے جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس سورت کا اہتمام، اس غزوے کا اہتمام اللہ تعالیٰ کتنا فرمایا ہے اور کتنی آیتیں اس کے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ اب چند باتیں اس سے متعلق، اس غزوہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حادثات پیش آئے۔ پہلی چیز ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے تو آپ کا گزر دیار ثمود سے بھی ہوا۔ دیار ثمود کہاں ہے؟ کہاں ہے دیار ثمود؟ مدینہ منورہ سے تقریباً 322 کلومیٹر شمال کی طرف ایک مشہور جگہ ہے جسے آج العلا کہا جاتا ہے۔ کیا کہتے ہیں اسے؟ العلا۔ پہلے اس کا نام وادی قرا تھا، پہلے اس کا نام وادی قرا تھا، بڑی زرخیز وادی ہے، سیرت میں اس کا نام کثرت سے وارد ہے، اور یہاں پر اصل میں یہود آباد تھے بدوی قبائل کے ساتھ ساتھ۔ یہود کیوں آباد تھے؟ اس لیے کہ جب انہیں شام سے بھگایا گیا ہے تو چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے تھے، ان کی کتابوں میں آپ کی علامتیں بیان تھی اور معلوم تھا کہ آپ جزیرہ عربیہ ہی میں آئیں گے، تو علا میں پہنچے اور دیکھے یہاں کھجور کے باغات ہیں، یہ ہے، تو کچھ یہود وہاں پر آباد ہو گئے، کچھ اس سے آگے بڑھ کر کے خیبر میں آباد ہوئے، اور کچھ اس سے آگے بڑھ کر کے کہاں آ گئے تھے، یثرب میں، جسے بعد مدینہ منورہ کہا گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں سے گزر ہوا، اسی وادی سے تقریباً 22 کلومیٹر شمال کی طرف ایک جگہ ہے جسے آج بھی دیار ثمود کہا جاتا ہے، اور آج بھی قوم ثمود کے آثار وہاں پر پائے جاتے ہیں۔ یہ قوم ثمود جس کے بارے میں آپ نے جانتے ہیں، کہتے صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی ہدایت کے لیے، ان کے لیے طرف نبی بنا کر کے بھیجا گیا تھا، لیکن نبی پر ایمان لانے کے بجائے تھوڑے سے لوگ ایمان لے آئے، لیکن زیادہ لوگ آپ کے خلاف ہو گئے، کہنے لگے
کی، یہ تو بڑے منحوس ہیں نعوذ باللہ من ذالک۔ جب سے یہ آئے ہیں ہمارے یہاں دیکھیے اختلاف ہی اختلاف ہے، میاں بیوی کے اندر اختلاف ہے، باپ بیٹے میں اختلاف ہے۔ قالوا انا تطیرنا بکم، قالوا ولقد ارسلنا الى ثمود اخاهم صالحا ان اعبدوا الله فاذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيد قبل حسنه لولا تستغفرون لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك ومن معك۔ کہا اے قوم، اے نبی، اے صالح، آپ اور آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں میرے لیے بڑے، ہمارے لیے بڑے بدشگون ثابت ہوئے، چنانچہ آپ حضرت صالح علیہ السلام کی بات نہ مانی، بہت تھوڑے لوگ ایمان لے آئے، یہاں تک کہ انہوں نے پلان بنا لیا کہ حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے۔ خاص طور پر نو گنڈے وہاں پر بڑے مشہور تھے، نو گنڈے، وکانا فی المدینہ سات رہتی یفسدون فی الارض ولا یصلحون، نو گنڈے تھے۔ حالانکہ ان لوگوں نے کسی علامت کا مطالبہ کیا تو حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ تعالی سے دعا کی تو پہاڑ کی چٹانوں سے ایک اونٹنی نکلتی، ایک اونٹنی نکلی اور حاملہ اونٹنی نکلی، وہاں سے نکلنے کے بعد اس نے ایک بچے کو جنا، پھر بھی وہ ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ وہ اونٹنی جہاں پر چرنے جاتی تھی وہاں پر اللہ تعالی گھاس اور یہ پیدا کر دیتا تھا، اور ان کی بکریاں جہاں چرتی تھی وہاں اس نے، وہ اونٹنی جس پنگھٹ پر جاتی اس پر پانی ہی رہتا تھا۔ آج بھی بتا نہیں سکتا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے تک وہ کنواں مشہور تھا جس کنویں اور چشمے کے اوپر یہ اونٹنی پانی پیتی تھی۔ لکم شربو لہا شربو ولکم شربو یوم معلوم، حضرت صالح فیصلہ کر دیا کہ ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی اور دوسرے دن تم اپنے جانوروں کو پانی پلانا۔ علی کل حال ان بدبختوں نے فیصلہ کر کے اونٹنی کو قتل کر دیا، اس لیے ایک اونٹنی جب جاتی تھی اب سارا پانی پی جاتی تھی اور دوسرے دن ان کے جانوروں کے لیے پانی ہوتا ہی نہیں تھا، اور جب دوسرا دن ہوتا ہے اونٹنی کے پینے کا تو بالکل پانی بھر جایا کرتا تھا، عجیب مسئلہ تھا۔ لہذا اونٹنی کو قتل کرنے کے درپے ہو گئے اور اونٹنی کو اس کی کوچ کاٹ دی اور اونٹنی کو قتل کر دیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ 3 دنوں کے اندر اندر تمہارا فیصلہ ہو جائے گا، اور وہ مر گئے۔ علی کل حال قصہ ان کا لمبا ہے، تو یہی پر آباد تھے اور بڑے ہی فنکار تھے، یہ لوگ بڑے ہی فنکار تھے۔ پہاڑوں کو یعنی ان کے ضرورت نہیں تھی کہ اینٹ اور سیمنٹ کی ضرورت پڑے ان کے گھر، نہیں، وہ کیا کرتے تھے، پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر کے اس میں گھر بنایا کرتے تھے۔ اور آج بھی جو لوگ جا کر کے دیکھے ہیں یہ نشانات موجود ہیں دیار ثمود میں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں سے گزر ہوا تو آپ نے لوگوں سے کہا یہاں سے گزرنا ہے تو جلدی گزر جانا ہے، روتے ہوئے گزرنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اوپر بھی وہی عذاب آ جائے اس جگہ پر جو عذاب قوم ثمود کے اوپر آیا ہے۔ بلکہ لوگ اتر کر کے وہاں سے کچھ پانی لیا تھا، آٹا گوندھا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس چشمے کے علاوہ، اس کنویں کے علاوہ جس پر اونٹنی پانی پیتی تھی، کہیں اور سے پانی نہیں لینا ہے، بلکہ اگر آٹے کو گوندھا بھی ہے تو وہ آٹا جانوروں کو کھلا دیا جائے۔ علی کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے بڑھ گئے اور وہاں پر صحابہ اکرام کو پانی لینے کا حکم نہیں دیا۔ اس سفر کے اندر منافقوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ کچھ شرارت بھی کی تھی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دینا چاہا تھا اور کئی شرارتیں کی تھی، اس لیے کہ ان منافقین کے ساتھیوں، وقت نہیں ہے کہ میں بیان کروں، ان منافقین کا کی سلسلہ جنبانی اور ان کی تعلق قیصرِ روم سے تھا، اسی لیے ان لوگوں نے ایک مسجد بنوائی تھی جو مسجد قبا اور مسجد نبوی کے درمیان میں تھی، مسجد قبا کے قریب تھی، جسے قرآن مجید نے مسجد ضرار کہا گیا ہے، الَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا، وہ مسجد جو نقصان پہنچانے کے لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر انہوں نے درخواست کی
کہ ہم کچھ کمزور لوگوں کے لیے، بوڑھے لوگوں کے لیے ہم نے ایک مسجد بنائی ہے، آپ چل کر کے اس میں نماز پڑھ دیں تو برکت رہے گی. حالانکہ مقصد کیا تھا؟ مقصد آپ کی برکت نہیں تھی، مقصد یہ تھا کہ ان کا عیب اس طریقے سے چھپا رہے گا کہ ہماری نیت بری نہیں ہے. جیسے آج ہمارے یہاں کسی گاؤں میں اختلاف ہوا، ہاں بھائی فلاں مولوی کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی ہے، اس کے چار قدم بعد دوسری مسجد بنوا لیا اور کسی مولوی کو لا کر اس کا افتتاح کرا لیا تاکہ معلوم ہو کہ ہماری نیت. حالانکہ اصل مقصد کیا ہے؟ جماعت کو توڑنا ہے اصل مقصد. ساتھیو، ایسی مسجدیں بنانا جائز نہیں ہے. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ، اولاً جماعت کو نقصان پہنچانے کے لیے، دوسرے کفر کر، تیسرے مسلمانوں کے درمیان تفریق ڈالنے کے لیے جو مسجد بنائی جائے، ان مسجدوں کا مسجد ضرار کا حکم ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہم تو ابھی جا رہے ہیں، کہاں جہاد پر جا رہے ہیں، وہ واپس آئیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عوان نامی جگہ پر تھے واپسی میں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی کہ اس مسجد میں پڑھنے کے بجائے آپ مسجد مدینہ منورہ میں داخل ہونے سے پہلے پہلے لوگوں کو بھیجیا اور جا کر مسجد کو آگ لگا دیا جائے. چنانچہ آپ نے بھیجا مالک ابن دخشم اور ابن عدی، ایک صحابی ہیں، دونوں کو آ کر کے اس کو میں آگ لگا دیا. جابر بن عبداللہ کی حدیث مستدرک حاکم میں صحیح سند سے ہے کہ ہم نے اس مسجد کے اندر دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا ہے، دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ ان منافقین کا سلسلہ جنبانی کہاں سے تھی؟ قیصر روم سے تھی. لہذا اگرچہ آپ کے ساتھ گئے تھے لیکن آپ کو نقصان پہنچانا ان کا اہم مقصد تھا. چنانچہ راستے میں ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی غائب ہو گئی، تلاش کر رہے ہیں تو اونٹنی مل نہیں رہی. زید ابن اللصیت ایک منافق تھا، وہ کہتا ہے کہ ان کو دیکھو، ان کو، یعنی آپ کے سامنے نہیں اپنی مجلس میں، ان کو دیکھو، ان کو دیکھو. یہ ایک طرف تو دعویٰ کرتے ہیں کہ میرے پاس آسمان سے خبر آیا کرتی ہے اور ان کی خود اونٹنی غائب ہو گئی، ان کو پتہ نہیں ہے، دیکھو پریشان ہے، ڈھونڈ رہے ہیں، مل ہی نہیں رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ خبر ملی تو آپ نے کہا کہ اس ذات کی قسم، وانی واللہ، میں اللہ کی قسم، لا اعلم الا ما علمنی اللہ، میں غیب نہیں جانتا، میں صرف وہی جانتا ہوں جتنا علم مجھے اللہ تعالی دے دیتا ہے، اور اس اونٹنی کے بارے میں اللہ نے مجھے بتلا دیا ہے، جس کی وجہ سے منافق ہمارے اوپر عیب لگا رہے ہیں. دیکھو یہ وادی کا سلسلہ جہاں جا رہا ہے، فلاں درخت پر، درخت کے پاس میری اونٹنی ہے اور اس درخت نے اس اونٹنی کے نکیل کو باندھے رکھا ہے، یعنی وہ جا رہی تھی تو کانٹوں میں وہ اس کی نکیل کیا ہے، اٹک گئی ہے، وہیں پر ہے. صحابہ کرام گئے اور لے کر کے آئے. ایک صحابی عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مجلس میں موجود تھے، وہ یہاں سے آپ کی باتیں سن کر کے گئے اور اپنے خیمے کے اندر لوگوں سے کہنے لگے کہ دیکھو آج ایسا ایسا معاملہ پیش آیا، کچھ ایسے بدبخت ہیں جو نبی کرت بارے میں، آپ سوتے بارے میں یہ کہتے ہیں. تو ان میں سے ایک نے کہا کہ ہاں یہ بات تو ہم نے زید ابن لصیت سے سنی، وہ دیکھو موجود ہے ہمارے خیمے میں، زید ابن لصیت. کہا کہ یہی کہنے والا ہے. چنانچہ عمارہ فوراً اٹھتے ہیں اور اس کی گردن پکڑ کر کے دبانے لگے، کہا کہ اے مسلمانوں دوڑو، یہ وہ منافق ہے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ ہمارے خیبے میں ہے، اللہ کی قسم آج کے بعد سے میرے ساتھ یہ نہیں سفر کرے گا. ساتھیو، یہ ہے ایمان، یہ ہے حقیقی ایمان، کہ اپنے قریبی سے قریبی انسان کیوں نہ ہو لیکن جہاں دین کا معاملہ آ گیا اس کے ساتھ کوئی ہمارا تعلق نہیں ہے. منافقوں کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے شکایت کی پانی کی، اس لیے جاتا جانتے لمبا سفر تھا اور گرمی کا موسم تھا، راستے میں ایک جگہ پانی کی بڑی قلت ہوئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، بڑی قلت ہوئی پانی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور بارش، صحابہ اکرام نے اپنے برتنوں میں پانی بھرا اور
پینے کے لیے لیا، پانی پی لیا، جانوروں کو پلایا. تو ایک جو منافق تھا اس سے لوگوں نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ بتاؤ، اللہ کے رسول کی نبوت میں اب بھی کوئی شبہ ہے؟ آپ کی نبوت میں اب بھی کوئی شبہ دیکھو؟ کہا کہ ارے یہ تو ایسے ایک بار بادل ہے جا رہا تھا اور برس گیا اور نکل گیا. صحابن مارا، ایک بادلی تھی جا رہی تھی، اچانک برسی، آپ کی دعا کا اس میں کوئی اثر نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، بس اچانک بارش ہو گئی اور ہو گئے تو ہر ایک کے ساتھ ہوتا، آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ ساتھیو یہی بات ہے، جو بات کو انسان قبول نہیں کرنا چاہتا اس کے سامنے آپ لاکھ دلائل لے کر پیش کرو، ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اسی طریقے سے ساتھیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واپسی میں ایک سفر جگہ پر دیکھا، ادھر سے راستہ ذرا دشوار گزار اور تنگ تھا، ادھر سے تنگ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ ہوا کہ ہم اپنے چند ساتھیوں کو لے کر کے ادھر سے گزریں، اور باقی صحابہ اکرام سے کہا کہ تم لوگ اس طرف سے آؤ. وہ جو 12 منافق تھے یا 17 تھے، ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ یہ اچھا موقع ہے، آپ کے ساتھ لوگ بڑے تھوڑے ہیں، ایسا کرو کہ چھپ کر کے بیٹھ جاؤ آگے چل کر کے، اور جہاں سے ان کی اونٹنی ایسے گزرے اچانک ہلّا بول دو کہ اونٹنی بدکے گی اور وہ گر جائیں گے، پھر اپنے گھوڑوں اور سواریوں سے ان کو رون دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو قتادہ، یہ دونوں تھے، دو صحابی تھے. حضرت ابو قتادہ، حضرت حذیفہ آپ کے اونٹنی کی نکیل پکڑ کر کے آگے آگے چل رہے تھے، اور حضرت ابو قتادہ آپ کی حفاظت کے لیے آپ کے پیچھے پیچھے تھے. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب اس وادی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا وہاں سے، تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ ہیں، کچھ لوگ ہیں وہ اپنے چہرے کو چھپائے ہوئے، ہوتا نا اپنا چہرے کو چھپا لیتے ہیں، منہ بند کر لیتے ہیں، اور اچانک اپنی سواریوں کے ساتھ آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سواری کو بتکانا چاہتے ہیں. آپ نے کہا کہ اے حذیفہ ان سے نپٹو، کہا کہ میں اپنی ڈھال لے کر کے آگے بیٹھا بڑا، اور ان کی سواریوں کو میں مارتا جاتا تھا، اور اللہ کے دشمنوں، اللہ کے دشمنوں بھاگو، اللہ کے رسول کے دشمنوں ہٹو یہاں سے، اور دھکا دے رہا تھا میں، یہاں تک کہ وہ ادھر ادھر سے بد کے کچھ مسلمانوں کو خبر ہوئی. مسلمان جب جمع ہونے لگے تو وہ لوگ بھاگ کر کے مسلمانوں کی فوج میں شامل ہو گئے. آپ نے کہا کہ اے حذیفہ تم نے ان سبوں کو پہچانا؟ حضرت حذیفہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے ہر ایک کو پہچان لیا ہے. کہا جانتے ہو ان لوگوں کا کیا ارادہ تھا؟ ان لوگوں کا ارادہ اللہ کے نبی کو قتل کرنا تھا، ایذا پہنچانا تھا، لیکن یہ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان میں سے کسی کی توبہ، صرف کہا جاتا ہے کہ ایک ان میں سے جو انجانے میں ان لوگوں کے ساتھ ہو لیا تھا اس کی توبہ قبول ہوئی، باقی کسی کی توبہ قبول نہیں ہوئی. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ ان میں سے کسی کے جنازے میں شریک نہیں ہوتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں دیکھتے تھے کہ حضرت حذیفہ آیا کسی کے جنازے میں شریک ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں، اگر ہو رہے ہیں سمجھتے تھے کہ یہ مومن ہے، اور اگر نہیں سمجھتے تھے کہ یہ منافق، اس کے جنازے میں شریک نہیں ہوا کرتے تھے. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ نازل فرمائی وَهَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا، انہوں نے ایسی بات کا ارادہ کیا جس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. تو ساتھیوں اس طریقے سے اس راستے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بڑے معجزات کا ظہور ہوا، ان میں سے ایک معجزہ بیان کر کے میں آگے بڑھتا ہوں، معاملہ جو ہے بڑا وقت گزرتا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سفر میں جا رہے تھے تو بہت بڑے اللہ تعالیٰ نے بہت سے معجزوں کا ظہور فرمایا، صرف ایک معجزہ، بہت سے معجزے ہیں لیکن ایک معجزہ جو بڑا اہم ہے صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ سے، حضرت ابو سعید خدری سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے، ظاہر بات دور کا سفر تھا اور گرمی کا موسم تھا، آخر لوگ اپنے ساتھ کتنا سامان، کھانے پینے کا سامان لے کر کے جاتے، اور یہ سفر ظاہر بات ہے 15 دن 20 دن مہینہ لگے گا، اس میں ایک ایسی جگہ پر پہنچے کہ سامان خرد و نوش ختم ہو گیا، یعنی کھانے پینے کا سامان نہیں رہ گیا. تو لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے ساتھ جانور ہیں، اس لیے کہ دو قسم کے جانور تھے، یا تو بار برداری کے تھے اور یا سواری کے تھے،
یعنی کچھ جانور ایسے تھے جن کے اوپر ہتھیار ہے اور چیزیں لدی ہوئی تھی، سامان تھا، اور کچھ جانور ایسے تھے جو سواری کے لیے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، مرتا کیا نہ کرتا، اب کھانا شروع کر دو۔ اب لوگوں نے کیا کام کیا کہ کسی نے اپنی سواری کا جانور اونٹ ذبح کر دیا، اس لیے کہ مسلمانوں کی تعداد 1-2 ہزار تو تھی نہیں، 30 ہزار کے قریب مسلمان تھے۔ کسی نے اپنا جو بوجھ لادنے والا اونٹ تھا اس کو ذبح کر دیا۔ حضرت عمر کو یہ خبر ملی تو کہا کہ اس طریقے سے تو لوگ پریشانی میں پڑ جائیں گے، کل کسی کے پاس سواری نہیں بچے گی، واپس کیسے آئیں گے، پھر چلو چلتے ہیں، پہنچ گئے کہ واپسی کیسے ہوگی۔ تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے ساتھیوں۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی سمجھ دی تھی، بڑی فکر دی تھی، اور اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ان کی یہ دین کی جو خدمات ہیں اس کا اجر ان کو برابر ملتا رہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک قوم اور جماعت ایسی پیدا کر دی جو ان کو برابر گالیاں دیتی ہے، نتیجہ کیا ہوگا، جتنی گالیاں دے گی اتنا ان کو ثواب، ان کا اجر بڑھتا جائے گا کہ قیامت تک ان کا اجر ختم نہ ہو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو سمجھ بات آئی تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے سواریاں جمع ذبح کرنے کا حکم کی اجازت دے دی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ کہا اے اللہ کے رسول ایسا نہ کیجیے۔ کہا پھر لوگ کھائیں گے کیا؟ کہا کہ ایسا کیجیے، لوگوں کے پاس فوج کے اندر جو کچھ بھی کھانے کا سامان تھوڑا موڑا بچا ہوا ہے اس سارے کو ایک جگہ اکٹھا کرنے کا حکم دیجئے، پھر اس کے بعد آپ برکت کی دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے گا، اس طریقے سے ان کے سواری اور بار برداری کے جانور ہیں بچے رہ جائیں گے۔ آپ نے کہا تم نے بڑی اچھی بات کہی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت دسترخوان چمڑے کا ہوا کرتا، اس کو بچھانے کا حکم دے دیا اور پوری فوج میں اعلان کر دیا کہ جس کے پاس جو کچھ کھانے کا سامان ہے وہ لا کر کے اسی دسترخوان پر ڈال دے۔ اب کوئی کھجور لے آ رہا ہے، کوئی روٹی کا ایک ٹکڑا لے کر کے آ رہا ہے، کوئی سوکھا ہوا گوشت لے آ رہا ہے، کوئی ستو لے آ رہا ہے، یعنی جس کے پاس جو کچھ تھا وہ لا کر کے اس کے اوپر رکھ دے رہا ہے۔ اب دیکھتے دیکھتے کافی چیزیں جمع ہو گئیں۔ کیوں کافی نہیں ہوگی، اگر 30 ہزار آدمی ہیں، اگر ایک ایک کھجور لیا ہے تو کتنا ہو جائے گا، سوچنے کی بات ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ تو اتنا جمع ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر دعا فرمائی، دعا فرمانے کے بعد لوگوں سے کہا اے لوگوں آسودہ ہو کر کے کھاؤ، اور ہر ایک کے پاس جو برتن ہے اپنا برتن بھر لے۔ سارے لوگوں نے آسودہ ہو کر کے کھایا، برتن بھر بھی لیے، اور پھر بھی دسترخوان کے اوپر بچا رہ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو آپ نے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، میں اللہ کا رسول ہوں۔ جو آدمی بھی ان دونوں کلمے کو لے کر کے اللہ تعالی سے ملاقات کرے گا، یعنی قیامت کے دن حاضر ہوگا، ان دونوں کلموں پر اس کا یقین ایمان رہے گا، اور اس کے بارے میں کوئی شبہ نہیں رہے گا، یعنی یقین کے ساتھ ان دونوں کلمات کو پڑھتا رہے گا، تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں جانے سے نہیں روکے گا۔ لا يلقى الله بهما عبد مؤمن غير شاك فيهما فيحجب عن الجنة۔ تو جو شخص بھی ان دو کلمے کو لے کر کے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر رہا ہے اور یقین کے ساتھ یہ کلمے پڑھ رہا ہوگا تو اللہ تبارک اسے جنت میں جانے سے روکے گا نہیں۔ اس طریقے سے ساتھیوں اور بھی بہت سے معجزے ظاہر ہوئے۔ ایک صحابی کا بھی یہاں پر ذکر کر دینا میں مناسب سمجھتا ہوں، حالانکہ اور معجزے، ایک صحابی ہیں ذوالبجادین، ذوالبجادین، ذو معنی عربی میں ہوتا ہے والا کے، ذو معنی والا، بجادین دو چادروں والے، ذوالبجادین دو، آخر یہ کون ہیں؟ ہوا یہ کہ جب یہ ایمان لے آئے اپنے تو قبیلے والے انہیں قبول نہیں کیا اور اپنے علاقے سے انہیں بھگا دیا، مار کر کے نکال دیا، اور اتفاقی بات ان کے پاس صرف ایک چادر تھی، بس صرف ایک چادر تھی، اور ظاہر بات آپ جانتے ہیں کہ جہاں جسم کو اپنی انسان کو اپنے ستر کی ضرورت پڑتی ہے ناف کے نیچے سے، وہاں اڑنے کی بھی ضرورت رہا کرتی ہے، ورنہ گرمی ہے سردی ہے اسے تنگ کر دیتی ہے۔
تو انہوں نے کیا کام کیا، اسی چادر کو پھاڑ کر کے دو حصوں میں تقسیم کر لیا، ایک حصے کو پہنا اور ایک حصے کو انہوں نے اوڑھ لیا، اسی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے ہیں. تو آپ نے ان کا لقب ذوالبیجادین رکھ دیا ہے. کیا رکھا ہے؟ یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ تبوک میں شریک تھے. حضرت ذوالبیجادین بھی، عبداللہ ان کا نام تھا، ذوالبیجادین ان کا لقب تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن رات کو میں دیکھا کہ کہیں چراغ جل رہا ہے اور وہ چراغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کے قریب ہے. میں جا کر کے دیکھتا ہوں تو معلوم یہ ہوا کہ ذوالبیجادین کا انتقال ہو چکا ہے. ذوالبیجادین کا انتقال ہو چکا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے ہوئے ہیں. حضرت ابو بکر و عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذوالبیجادین کو دے رہے ہیں. ساتھیوں، یہ کیا اونچا مقام ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی قبر میں اترے اور ابو بکر و عمر اپنے دستے مبارک سے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کریں. اب قیامت تک ساتھیوں، دنیا میں کوئی کتنا بڑا بن جائے، یہ فضیلت قیامت تک کسی کو ملنے والی نہیں. کہ کسی کو ملے گی ساتھیوں؟ کسی کو ملنے والی نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا کہ ادلیا الیا خاکما، اپنے بھائی کو مجھے لیا کر کے دو، اس طرف سے لاؤ دو. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قبر میں رکھا تو آپ نے دعا فرمائی، اللہم انی قد امسیت راضیا عنہ فرض عنہ. اے اللہ تعالی، میں تیرے اس بندے سے راضی ہوں، اے اللہ تعالی تو بھی اپنے اس بندے سے راضی ہو جا. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ ہم نے سوچا کاش کہ اس جگہ پر آج میں ہوتا، کاش کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مجھے. على کل حال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے آئے، بیٹھے ہوئے تھے. تو جیسا کہ ہم نے پہلے اس کا ذکر کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھے تو آپ سے لوگ آ کر کے ملاقات کے لیے کرنے لگے. اور ابھی ہم نے اشارہ کیا کہ مدینہ منورہ پیچھے رہ جانے والوں میں چار قسم کے لوگ تھے. منافقین آتے، قسم کھاتے، حلف اٹھاتے، جھوٹا بہانہ کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بات مان کر کے ان کو حوالے کر دیتے. اس پر اللہ تعالیٰ نے منافقوں کو بخشا نہیں ہے بلکہ انہیں رسوا کر کے رکھ دیا ہے. گیارہواں پارہ جہاں سے شروع ہوتا ہے ساتھیوں، وہیں سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، آپ جب ان کے پاس واپس جائیں گے تو آپ سے وہ لوگ عذر اور بہانے کہیں گے. آپ کہیے قل لا تعتذروا، اب بہانہ نہ بناؤ، لن نؤمن لکم، اب ہم تمہاری بات کو ماننے والے نہیں ہیں، تمہاری تصدیق کرنے والے نہیں ہیں. اس لیے کہ قد نبأنا اللہ من اخبارکم، اللہ تعالیٰ نے تمہاری خبر ہمیں دے دی ہے. وسیر اللہ عملکم ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول جو آگے کرو گے اسے بھی تم دیکھ لے گا اسی دنیا میں اور آخرت میں. اللہ تبارک و تعالیٰ جو عالم الغیب والشہادہ ہے، آج تم چھپا سکتے ہو لیکن اللہ سے نہیں چھپا سکتے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا بدلہ دے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں، آپ کہیں گے ہم تمہارا عذر نہیں قبول کرتے تو وہ قسمیں کھائیں گے. سیحلفون باللہ لکم اذا انقلبتم الیہم، جب آپ ان کے پاس جائیں گے تو قسمیں کھائیں گے. لیعرضوا عنہم، تاکہ آپ ان سے اعراض کریں. تو آپ ان سے اعراض کر لیں، یہ لوگ رجس اور ناپاک ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور وہ لوگ، اللہ کے رسول کو ہی بتا دیا گیا کہ وہ لوگ جھوٹی قسمیں کھائیں گے تاکہ آپ ان سے راضی ہو جائیں. تو اگرچہ آپ ان سے راضی ہو جائیں لیکن اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فاسق قوم سے راضی نہیں ہوتا. تو کہنے کا مطلب، ان لوگوں کو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چھوڑ دیا، ان پر کوئی مواخذہ نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی بے ایمانی بدنیتی ظاہر ہو گئی. البتہ باقی جو مسلمان تھے، حضرت ابو لبابہ کے ساتھ ہی، ان کے بارے میں ہم نے بتایا کہ اللہ کے رسول نے جب اللہ کا حکم نازل ہوا تو ان کو چھوڑ دیا. باقی رہ گئے تین صحابی، حضرت کعب ابن مالک، حضرت مرارہ ابن ربیع اور ہلال ابن امیہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ جاؤ، تم سچ کہہ رہے ہو تو اس وقت تک رہو جب تک کہ اللہ تعالیٰ تمہارے بارے میں فیصلہ نہ کر دے. چنانچہ ساتھیو،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ان سے بات کرنے سے منع کر دیا. 40 دن گزر گئے, کوئی صحابی ان سے بات نہیں کرتا تھا. حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں کہ بڑا افسوس ہوتا تھا, اس حال میں میں مر گیا تو اللہ کے رسول میرے جنازے کی نماز نہیں پڑھیں گے, اور اللہ کے رسول کا انتقال اس حال میں ہو گیا تو آپ کے بعد صحابہ میں سے کوئی ہم سے بات نہیں کرے گا. جب 40 دن گزر گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو جاؤ, یعنی اب تک مسلمانوں سے الگ ہونا تھا, اب کیا ہے اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو جاؤ. چنانچہ وہ اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو گئے, صرف ہلال ابن امیہ جو بڑے بوڑھے تھے, خدمت کی انہیں ضرورت تھی, ان کی بیوی نے اجازت چاہی تو انہوں نے, آپ نے خدمت کی اجازت دے دی, لیکن کہا کہ دیکھو تمہارے قریب نہیں آنا چاہیے, تم ان کی خدمت کرو لیکن قریب ان کو اپنے نہ آنے دینا. جب 50 دن گزر گئے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کے اندر آیت نازل فرمائی اور ان کی توبہ کو قبول کیا. وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا, سورۃ توبہ فرماتا ہے وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا, اور وہ تین جو پیچھے رہ گئے تھے اللہ تبارک و تعالی سے جنہوں نے سچ کہا اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے اور سنے توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.